अच्छा कमरान भाई, 1997 के अंदर आपने अपने करियर का आगाज़ किया, अपने बैकग्राउंड के बारे में बताइएगा कि इस फील्ड की तरफ आना कैसे हुआ? जैसे कहते हैं ना, मुझे बचपन से शौक था तो मुझे बिल्कुल नहीं था। अच्छा। पीटीवी लाहौर सेंटर को शहजादा अंबर की ज़रूरत थी। अच्छा। तो वो मुख्तलिफ ऑडिशन लिए जा रहे थे बच्चों के। ठीक है। तो आज़म खुर्शीद साहब उस वक्त इस्लामाबाद सेंटर के GM थे, उनसे मेरी मुलाकात हुई एक शादी में। तो उन्होंने मुझे कहा कि PTV पे ऑडिशंस हो रहे हैं तो तुम ऑडिशन दो। तो मैं ऐसे ही मैट्रिक के एग्ज़ाम्स दिए थे तो ज़रा फ्री भी था, तो मैं बस शुगल में चला गया ऑडिशन देने के लिए। सिलेक्शन हो गई और फिर शहजादा अंबर बन गया, और फिर उसके बाद चलता रहा। मतलब बाई चांस आप फील्ड के अंदर आए? बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, जब आपने इरादा कर लिया कि आप इस फील्ड के अंदर काम करना है, तो कोई इंस्पायरेशन तो होंगे, कोई जिनको फॉलो करते थे, कोई सीनियर? जी, मैं उस घराने से मेरा ताल्लुक है जहाँ पे रात को 9 बजे के बाद जागना अलाउ नहीं होता। अच्छा। और बच्चों को TV देखना भी ज़्यादा अलाउ नहीं। ठीक है। तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं देखा हुआ था टेलीविज़न, तो मुझे एक्टर्स का पता नहीं था कि कौन क्या है। बस एक नबील साहब को मैं जानता था। अच्छा। नबील साहब को मैं इसलिए जानता था कि धुआं एक ड्रामा चलता था, बचपन की बात है मेरी, तो वो एक ड्रामा देखता था, तो मैं इसलिए मुझे नबील साहब को पता था। तो जब मैंने अंबर मारिया किया, उसके बाद फिर अयूब खावर साहब के सीरियल में काम मिल गया, फिर राशिद डार साहब के सीरियल में काम मिल गया, तो वो ऊपर तले जब मैंने काम करना शुरू किया, पहचान बनी, एक लोगों ने ऑटोग्राफ लेना शुरू किए, तस्वीरें बनाना शुरू की, तो वो मैंने कहा कि ये तो एक अच्छा काम है, तो इसको सीख लेना चाहिए। तो खैर, काम तो ये बड़ा मुश्किल है, सारी ज़िंदगी भी सीखते रहें तो नहीं आता। ठीक है। लेकिन वो मैंने फिर सीखने के अमल को जारी किया, तो अजोका थिएटर वो ज्वाइन किया, अजोका थिएटर ज्वाइन किया। फिर उसके अलावा बहुत सारी वर्कशॉप स्टार्ट हो गई, बहुत सारा काम स्टार्ट हो गया, तो वो आज तक अजोका थिएटर के साथ काम कर रहा हूँ। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो काम बढ़ता जा रहा है, कुछ चीज़ें नोक पलक पता चल गई है, तो इसलिए ज़रा काम में बेहतरी आनी शुरू हो गई, मज़ीद बेहतरी लाने की कोशिश जारी। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ये बताइएगा कि आपने ख़ुद बताया कि हमारी फैमिली इस तरह की है जहाँ पर 9 बजे के बाद टेलीविज़न नहीं देखा जाता, तो फैमिली की तरफ से कितनी मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा और किस तरह एक्सेप्ट किया आपको इस रोल के अंदर? ये पता है, ट्रस्ट लेवल की बात होती है कि आपको अपने बच्चे पे ट्रस्ट कितना है। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी फैमिली को सिर्फ मुझ पे नहीं, हमारे घर के जितने बच्चे हैं सब पे बहुत ट्रस्ट है, और मुझे कोई फैमिली की कोई ऐसी कोई किसी नेगेटिव बात का सामना नहीं करना पड़ा। ठीक है। तो किया हाँ, बड़ा सपोर्ट किया उन्होंने, और अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन तक कोई उनको शोबिज़ के हवाले से कोई नेगेटिव खबर नहीं गई। बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि क्या समझते हैं कि ये फील्ड कितनी मुश्किल है, क्या आपके ख्याल के अंदर ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करनी पड़ती बाकी अगर दूसरे शोबों से इसका कंपैरिजन किया जाए? देखें, फील्ड जो होती है वो तो जितनी भी फील्ड्स हैं सबकी सब मुश्किल हैं। ठीक है। लेकिन ये एक क्रिएटिव साइड है। ठीक है। ठीक है। और ये हर बंदे का काम नहीं है। आज के दिन में हर बंदा ये सोचता है कि वो एक्टर है, वो हीरो है, क्योंकि चैनल्स इतने ज़्यादा हो गए हैं, फिर अब हमसाया ममालिक की तरफ से बहुत ज़्यादा चैनल्स। जो जिस दौर में हमने काम स्टार्ट किया था तब सिर्फ नए नया डिश एंटीना आया था और शादो नादरी 10 चैनल या 7 चैनल से, तो आज के दिन में तो इतने चैनल्स हैं। फील्ड तो ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि आप MBA कर लें, आप एक अच्छी पोस्ट पर चले जाते हैं, आपने कोई भी अच्छी डिग्री ले ली है, आपको अच्छी पोस्ट मिल जाती है, आप बिजनेसमैन बन गए हैं, चलें ठीक है, आपने कोई शॉप खोल ली है, ठीक है, ये क्रिएटिव काम है। ठीक है। क्योंकि आपको ऑन द स्पॉट वो जिसको कहते हैं ना फिल बदी, आपको फिल बदी करना होता है सब कुछ। फिर अपने यानी कि मैं कामरान मुजाहिद, मैं जिस तरह से हूँ, मैं बेसिकली ये कैजुअल आदमी, तो अब उस कामरान मुजाहिद को ख़त्म करके मुझे किसी दूसरे कैरेक्टर में शामिल होना है, तो ये कोई आसान काम तो नहीं है। मिमिक्री मुझे नहीं आती। अच्छा। मिमिक्री एक्टर्स नहीं, एक्टर नहीं हूँ, मिमिक्री आर्टिस्ट नहीं हूँ, मैं आर्टिस्ट हूँ और मैं कैरेक्टर खुद से कंसीव करता हूँ, खुद से बनाता हूँ, और अल्लाह का शुक्र है कि आप लोग और जितने भी देखने वाले हैं वो लोग बड़े प्यार से देखते हैं और बहुत अप्रिशिएट करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह काम चल रहा है और
اللہ آگے مزید بہتر کرے. یہ بتائیے کہ جو چینلز کی بھرمار ہوئی ہے آپ نے خود بتایا, اس سے کیا فائدہ ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے آپ کے خیال کے اندر؟ نہیں, وہ میرٹ کا قتل عام کر دیا گیا ہے کہ پہلے ایک پراپر ایک چینل تھا, اس کے اوپر پراپر ایک پیٹرن کے تھرو بندہ آگے آتا تھا, اب بہت سارے لوگ ایسے آ جاتے ہیں کہ جائے. نہیں, چینل زیادہ ہونے سے نقصان تو بالکل بھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, یہ تو کیونکہ گورنمنٹ بھی کہتی ہے کہ نقصان بالکل نہیں ہوا, کیونکہ گورنمنٹ کوئی ایکشن نہیں لے رہی. ٹھیک ہے, چینل زیادہ ہونے سے تو ایک تو ایکٹرز بڑھے ہیں, ڈائریکٹرز بڑھے ہیں, رائٹرز بڑھے ہیں, پھر لوگوں کو جابس ملی ہیں. معیار نہیں رہا, وہ کلچر نہیں رہا. ٹھیک ہے, ہمارا سندھ کا کلچر کہاں ہے مجھے دکھا دیں, ہمارے پنجاب کا کلچر کہاں ہے, کے پی کی کا کلچر کہاں ہے, بلوچستان کا کلچر کہاں ہے؟ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کلچر نظر آتا تھا ہمیں, پاکستان کا کلچر, جو مختلف کلچرز ہیں پاکستان کے وہ ہمیں نظر آتے تھے, اب نظر نہیں آتا. کیونکہ یہ چینلز کے مالکان کا قصور نہیں ہے, یہ قصور ہماری گورنمنٹ کا ہے. وہ گورنمنٹ چاہے پی ٹی آئی کی ہو, چاہے نون لیگ کی ہو, چاہے پیپلز پارٹی کی ہو, کسی کی بھی گورنمنٹ ہو, گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ ایکشن لے, کہ کم از کم ہر چینل کو یہ پیمرا کی طرف سے ایک نوٹس جانا چاہیے کہ ہفتے میں ایک دن ایسا ہونا چاہیے جس کے اوپر کلچر ڈرامہ چل رہا ہو. ایون کہ ہمارے پی ٹی وی کے اوپر کلچر پلے نہیں چل رہے, پی ٹی وی پہ اب کہاں کلچر پلیز چلتے ہیں, وہ پی ٹی وی پہ وہی کام شروع ہو گیا, ڈرائنگ روم اور آفیسز, اور تین کریکٹر چار کریکٹر کہانی ختم, وہی روٹین کی اسٹوریز چل رہی ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا, اب آپ بات تھوڑی سی کر لیتے ہیں آپ کے پسندیدہ کریکٹر کے بارے میں. آپ نے ماشاء اللہ بہت زیادہ کریکٹر کیے اور بڑے زبردست کریکٹر کیے. مجھے آپ کا پسندیدہ کریکٹر وہ ملنگی کے اندر لگا, آپ کا ذاتی کریکٹر کون سا اچھا لگا جو آپ نے خود پرفارم کیا؟ دیکھیں, یہ ایک ایکٹر کے لیے بڑا مشکل کوشچن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کریکٹر سارے پسند ہوتے ہیں کیونکہ اپنا بچہ کسی کو برا نہیں لگتا, کوئی بھی ہو. ٹھیک ہے, کریکٹر سارے ہی اچھے ہوتے ہیں, بس یہ ہے کہ ایپیسیشن کی بات ہوتی ہے. مجھے اللہ کا شکر ہے, ہر کریکٹر جتنے بھی میں نے پروجیکٹ کیے ہیں مجھے میرے کریکٹر کے نام کے ساتھ بلایا گیا. ٹھیک ہے, یہ ایک بہت بڑی جیت ہوتی ہے ایکٹر کی کہ اگر اس کے کریکٹر کے نام کے ساتھ اس کو بلایا جائے. ملنگی بہت اچھا پروجیکٹ تھا, وسیع شاہ اس کے رائٹر تھے, شاہین ظہور جو تھے وہ ڈائریکٹر تھے, اور بہت بڑے بڑے پلرز تھے جن کے درمیان کھڑے ہو کے مجھے پرفارم کرنا تھا, تو وہ میں نے سیکھا بھی بہت کچھ. لیکن میرا جو اچھا جو پروجیکٹ ہے جس کا مجھے کرنے کا بھی بہت مزہ آیا, وہ تھا میں مر گئی شوکت علی. اچھا, ایکچولی وہ ایک کلچرڈ پلے تھا اور اس کا اسکرین پلے بہت مزے کا تھا, ڈائلاگس بڑے مزے کے تھے, بڑے پلرز تھے میرے ارد گرد, کاشف محمود صاحب تھے, نعمان اعجاز صاحب تھے, مونا لیزا تھی, فرا شاہ تھی, خالد بٹ صاحب تھے, بڑا اچھا رہا. لیکن میرا خیال ہے کہ مجھے پسند جو ہے وہ میں مر کے شوکت علی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, آپ کی شخصیت کے اندر جو اتنی شائستگی ہے, اتنا تحمل ہے, بہت پیار سے آپ بات کرتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ کسی شخصیت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ آج کل کے دور کے اندر نفسا نفسی کا عالم ہے, ایکٹر تو ویسے ہی بہت بڑی بلا ہوتی ہے, آپ کے اندر اتنی زیادہ ڈاؤن ٹو ارتھ آپ کیسے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ میں جو ہوں میں بہت زیادہ فقیروں کا ماننے والا ہوں. اچھا, صوفیزم سے بہت زیادہ لگاؤ ہے مجھے. ٹھیک ہے, اور میرے لگاؤ کی جو بڑی ریزن ہے وہ اجوگا تھیٹر ہے. کیونکہ اجوگا تھیٹر کے اندر ہم نے کچھ ایسے پلیز کیے جن میں دارا ہے, جن میں بلا ہے. یہ دارا جو ہے وہ ایک صوفی کی کہانی ہے, اور دارا شکو کا کیریکٹر میرے حصے میں آتا ہے, میں کرتا ہوں وہ کیریکٹر, تو اس کے لیے مجھے دارا کی ہسٹری پڑھنا پڑی. ٹھیک ہے, تو وہ جب دارا کی ہسٹری پڑھنی پڑی تو وہ لنک کرتی ہے جا کے میاں میر صاحب کے ساتھ, تو میاں میر صاحب کی ہسٹری پڑھنی پڑی, پھر دادا صاحب کی ہسٹری پڑھی, پھر اگر بلا کی بات کرتے ہیں تو بلا کے لیے, بلا میں میں سونا پرفارم کرتا ہوں. اب سونا ایک ایسا کریکٹر ہے جو سوا دو گھنٹے اسٹیج کے اوپر کھڑا رہتا ہے. ٹھیک ہے, اس نے پوری نریشن کرنی ہوتی ہے, پوری کہانی وہ لے کے چلتا ہے, تو اس کے لیے ضروری یہ تھا کہ مجھے بلے کی ہسٹری پڑھنا پڑی. ٹھیک ہے, اب بلے کی ہسٹری پڑھنے کے لیے جب میں بیٹھا تو وہ لنک ہوا جا کے شاہ عنایت قادری چشتاری کے ساتھ, اب ان کو پڑھنا پڑا, اب وہ لنک ہوا جا کے شاہ غوث گوالیاری کے ساتھ, تو مجھے ان کو پڑھنا پڑا, تو وہ مجھے وہ آہستہ آہستہ وہ ذرا صوفیزم کے ساتھ نا بہت زیادہ لگاؤ شروع ہو گیا. باقی اس لیے میں تھوڑا سا اس طرح سے ہوں. ٹھیک ہے, اور باقی رہ گئی بات شائستگی سے بولنے کی, نفسا نفسی کا عالم, تو پرابلمس تو مجھے بھی بہت ہیں, بہت ساری ٹینشنز ہیں,
خاص طور پہ آج کے دن تو بہت ساری ٹینشن, لیکن مجھے پتا ہے کہ اگر ہم ان ٹینشنز کو اپنے اوپر سوار کریں گے تو یہ اور خراب ہو جائے گا. تو ان ٹینشنز کو ختم کرنے کے لیے یا حل کرنے کے لیے ہمیں خود ریلیکس ہونا پڑے گا. تو وہ ریلیکس رہ کے تو ٹینشن تو چلتی رہتی ہے, خیر وہ تو دنیا کا کام ہے, چلتا ہے. اچھا بالکل آخر کے اندر یہ بتائیے گا کہ آج کل آپ بہت کم نظر آتے ہیں اسکرین پر, اس کی کیا خاص وجہ, کوئی خاص وجہ ہے اس کی؟ آج کل اسکرپٹ اچھے نہیں آ رہے, اس کی خاص وجہ یہ ہے. اچھا میں ڈائریکٹرز بہت اچھے ہیں, ایکٹرز بہت اچھے ہیں, پروڈکشنز بہت اچھی ہو رہی ہیں, چینلس کے اوپر بڑے بڑے ایکٹرز نظر آتے ہیں, چینل کے اوپر بڑی بڑی لیوش سیٹس نظر آتے ہیں, لیکن چینل کے اوپر اسکرپٹ نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے, وہی چیزیں چل رہی ہیں, وہی روٹین کی چیزیں کہ دیور بھابھی کے ساتھ, اور بھابھی جو ہے اس کا ایکس بوائے فرینڈ آ گیا ہے اچانک سے, وہ ایک جو ہمارا ہمسایہ ملک کرتا تھا اسٹار پلس پہ, زی پہ, اور آج کل کلر پہ ہو رہا بہت زیادہ, اب وہی چیزیں ہمارے چینلس پہ آ گئی ہیں. بالکل ٹھیک. خیر اس میں قصور نہ ہمارے رائٹرز کا ہے نہ پروڈیوسرز کا ہے. کامران بھائی اس میں وہ پھر وہی بات آ گئی کہ کس کا قصور ہے کہ آپ جیسے لوگ اسکرین سے غائب ہو گئے, اس میں کون قصور وار ہے؟ یہ تو مطلب پبلک کے ساتھ تو زیادتی ہے. جی دیکھیں پبلک کے ساتھ بالکل زیادتی نہیں ہے, پبلک تو دیکھ رہی ہے. ٹھیک ہے, پبلک کے ساتھ بالکل زیادتی, اور دیکھیں سمپل سی بات ہے, پبلک نے اسکرین کے اوپر اپنے دو گھنٹے یا ڈیڑھ گھنٹہ یا ایک گھنٹہ اپنا دینا ہے اسکرین کے اوپر, پاکستان کو, پاکستانی چینلس کو, تو وہ تو دے رہی ہے, وہ تو دیکھ رہی ہے. اس میں قصور جو ہے نا ہمارے مارکیٹنگ کا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری مارکیٹنگ انسپائر ہے ہمسایہ ملک کے کلچر سے. تو ہماری مارکیٹنگ جب تک نہیں سیدھی ہوگی, جب تک ہماری گورنمنٹ سیدھی نہیں ہوگی, گورنمنٹ تو اس کو سمجھتی کچھ نہیں ہے. میں گورنمنٹ کوئی بھی ہو, میں کسی بھی پارٹی کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بات میں نے نون لیگ کے دورے حکومت میں بھی کی تھی, میں نے پیپلز پارٹی کے دورے حکومت میں بھی یہ بات کی تھی, اور پیپلز پارٹی کے دورے حکومت میں ہلکا سا چینج آیا تھا, لیکن نون لیگ کے دورے حکومت میں بالکل نہیں آیا, اور پی ٹی اے کے دورے حکومت میں ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کچھ کہ کلچر ہے کیا. کلچر کی بات تو کرتے ہیں, اب ہمارے وزیر اطلاعات صاحب جو ہیں فواد چودھری صاحب, وہ خود پنجابی ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ ان کو بھی کلچر کا نہیں پتہ, تھوڑا سا ان کو کلچر کے اوپر کام کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا تو آپ کے خیال کے اندر ریزسٹ نہیں کرنا چاہیے آپ جیسے جو ایکٹر ہیں, ان کا جو اچھے اسکرپٹ کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں, ان کو ایسی کوئی باور کروانا چاہیے حکومت کو؟ دیکھیں میرا خیال ہے, اور میں نے سنا بھی ہے, کہ خاموشی ایک بہت بڑا دھماکہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں اور میرے جیسے کچھ ایکٹرز جو خاموش احتجاج کر رہے ہیں تو وہ چل رہا ہے. میں کوئی باغی نہیں ہوں, کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ میں بہت بڑا احتجاجی ہوں, باغی ہوں, ایسے کوئی بات نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ مجھے نہیں سمجھ آتی ایک چیز, میں نہیں کرتا. بالکل, اور جس کو میری ضرورت ہوتی ہے وہ میرے مطابق کریکٹر لکھواتا ہے, میرے مطابق اسکرپٹ لکھواتا ہے, اور چینل بھی اس کو اپروو کرتا ہے, اور وہ چلتا بھی ہے. بالکل. آخر کے اندر صرف اپنے جو آپ کے فینس ہیں, جو آپ کے چاہنے والے ہیں, جو آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں صرف یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں نیک نیتی کے ساتھ کر جائیں. ہو سکتا ہے کہ وہ جو کام آپ کر رہے ہیں وہ کرتے ہوئے آپ کو بڑی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑے, بہت ہرڈلز ہوں آپ کے راستے میں, لیکن ان سے گھبرانا نہیں ہے, بلکہ ان کو ڈرا دینا ہے, ان گھبراہٹوں کو, ان رکاوٹوں کو. تو انشاءاللہ اللہ کامیابی ضرور دیتا ہے, نیک نیتی کے ساتھ آپ سٹرگل کریں کسی بھی فیلڈ کے اندر تو انشاءاللہ اللہ ضرور کامیابی دیتا ہے. مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل نبیل رشید سبسکرائب کریں.